قومی اسمبلی کے بجٹ اجلاس کو عابد شیر علی اور مراد سعید کی لڑائی نے فلمی بنا دیا۔ پی ٹی آئی ارکان نے وزیر خزانہ کا گھیراؤ کیا تو تلخ جملوں سے بات ہاتھا پائی تک پہنچنے لگی۔ مراد سعید کا کہنا تھا کہ نون لیگ والے ایوان میں گالیاں دینے آتے ہیں۔ گالیاں دیتے ہی گندے لوگ ہیں۔ کون کون؟ وہی کیا توقع رکھتے ہیں؟ پارلیمنٹ بیٹھتے اس لیے گالیاں دے۔ وزیر مملکت عابد شیر علی کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی والے وزیر خزانہ کے دست و گریباں ہونا چاہتے تھے۔ بجٹ پیش کیا اور جب وہ وزیر خزانہ کے دستے کے گربان ہونے آئے تو وہ اس کی اجازت نہیں۔ عابد شیر علی اور مراد سعید کی اس لڑائی کے دوران بیشتر سینئر ارکان اسمبلی ایوان سے باہر چلے گئے۔